बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। खबरें बहुत है सर, सुप्रीम कोर्ट से है, पेशावर हाई कोर्ट से है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से है, पावर कॉरिडोर से है जनाब। वो जो अब तक इस उम्मीद में है कि 4 बजे तक किसी तौर पर भी सुहेल आफरीदी साहब का आज हमने हलफ नहीं होने देना। उनकी ताकतें भी बड़ी जबरदस्त है और क्या क्या हो रहा है इस टाइम वो भी मैं आपको बताना है। मौलाना साहब को आज जहां सुक्की का सामना है, लेकिन वहां उनको एक तसल्ली है कि सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा मैं आज खड़काने जा रहा हूँ। वहाँ ये है कप्तान की रिहाई, पाकिस्तान की रिहाई है। ये खैबर पख्तूनख्वा से एक नया नारा निकला है जनाब, पाकिस्तान की रिहाई। बड़ी बात है, बड़ी बात है। इस पर भी आपसे बात करनी है और इसके अलावा कुछ और चीजें। लेकिन कहते हैं ना, दोस्त दोस्त का हौसला बढ़ाते हैं। अगर ताकतवर दोस्त हो या तगड़े दोस्त हो, बहादुर दोस्त हो, तो बहादुरी के लिए, ताकत के लिए बड़ी मैटर करती है। मोराल काफी ज्यादा हाई होता है। मगर यहाँ हालत बहुत बुरी है ना। सबसे पहले मैं वही बता दूं, जो भारत का हाल था, सफेद झंडियां लहरा दी अपनी चौकियों में, वही हाल सुबह सुबह अफगानिस्तान का है। उन्होंने अपनी तमाम चौकियों पर सफेद झंडे लहरा दिए। जो 10 मई को पाकिस्तान ने किया था भारत के साथ, सेम वही जवाब पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को दिया है। सर क्या हालत रहेगी। वो जो हमें 5,000 साल की तारीख बता रहे थे, जो हमें बता रहे थे कि हमें शिकस्त देने से पहले, मुकाबला करने से पहले अमेरिका से पूछो, रूस से पूछो, नेटो से पूछो, यूरोपीय यूनियन से पूछो, वो आज अपनी चौकियों पर सफेद झंडे लहराते हुए नजर आ रहे हैं। इसी से आगाज कर लेते हैं, फिर दीगर खबरें आपके सामने करता जी। सिक्योरिटी जराए ने आज सुबह सुबह मजीद कुछ चीजें कंफर्म की है। कुरम सेक्टर तक तो मैं आपको बता चुका था ना कि वहां हुआ है। अफगान तालिबान की एक और पोस्ट और टैंक पोजीशंस को तबाह किया गया है। मुतअद्दिद लाशें छोड़कर फरार हुए हैं। और इसके अलावा जी, जिन जिन जगहों की बात बताई जा रही है जी, सिक्योरिटी जरा कहने 1 घंटे के दौरान अफगान तालिबान की चौथी टैंक पोस्ट शमशाद पोस्ट भी तबाह हुई है। पाक फौज की अहम कार्रवाई में फितनतुल खवारिज के अहम कमांडर्स की हलाकत की इतलात है। खुस्त में 5वीं टैंक पोजीशन नारगसर पोस्ट में भी टैंकों को तबाह किया गया है। तालिबान और फितनतुल खवारिज के मुतअद्दिद कारिंदे हलाक हुए हैं। जबकि तुर्कमान जई टॉप पर 6ठा टैंक बमा अमला तबाह कर दिया गया है। पाक फौज ने पोलसीन पोस्ट के मद्दे मुकाबिल खारजी मलिक नईम के ट्रेनिंग कैंप को भी निशाना बनाया। क्या एक्यूरेसी के साथ जवाब दिया जा रहा है, क्या बात है। मैंने आपको बताया एयरफोर्स इन्वॉल्व हुई है, ड्रोन्स इन्वॉल्व हुए हैं, तोपखाने तो चल ही रहे हैं जी। और रियल टाइम इंटेलिजेंस तो फिर अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान के पास से ज्यादा किसके पास है। उन्होंने कहा जिसके नतीजे में अभी जो झड़पें हुई हैं, फितनतुल खवारिज का ट्रेनिंग कैंप भी मुकम्मल तौर पर तबाह हुआ है। और पाकिस्तान फोर्सेस की भरपूर जवाबी कार्रवाई के बाद तालिबान ने अपनी पोस्ट पर सफेद झंडे लहराना शुरू कर दिए हैं। और सफेद झंडे लहराने के बाद न सिर्फ लड़ाए, बल्कि तालिबान के कारिंदे पोस्ट छोड़कर फरार भी हो गए हैं। शदीद घबराहट में पोस्टर छोड़कर फरार हो। सर ये तो खबरें आ रही हैं, वही बिल्कुल सेम वही अंजाम, सेम टू सेम वही अंजाम जो उधर हुआ था जी, 10 मई को भारत के अंदर जी। और दूसरी तरफ मास खोलो ने बलोचिस्तान का अपनी तरफ से बाबे दोस्ती को भी धमाके से उड़ाया अफगान तालिबान ने। चमन अफगानिस्तान की मुतअद्दिद पोस्टों को तबाह किया जी पाकिस्तान ने। जवाब में अफगान फोर्सेस सरहदी देहात को निशाना बना रहे, पब्लिक को, सिविलियंस को निशाना बनाया उन्होंने चमन में जी। गुलदारा बागीचा, कली लकमान, कली मोहम्मद रसूल में कई अफराद जख्मी होने की इतलात है। चमन में 2 बच्चों समेत 4 जख्मी सिविल अस्पताल मुंतकिल हुए। जानवर ही बन गए ना मुकम्मल तौर पर। अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज है, अमला मौजूद है, पुलिस की सिक्योरिटी वगैरह ये तमाम की तमाम उधर तैनात की गई है। तो ये तो मैंने आपको बताया कि जनाब हमारे मुखालफिन के साथ इस वक्त क्या हो रही है। फिर भी बोल रहा हूँ, 10 दिन, 15 दिन, महीना, 1.5 महीना, 2 महीने बाद भी पाकिस्तान ये सारे बॉर्डर बंद करे ना, बात फिर मुज़ाकरात पे आनी है। बात आनी मुज़ाकरात के ऊपर ही है। चाहे चमन का बॉर्डर बंद करें, चाहे तोरखम का बॉर्डर बंद करें, या दीगर वो स्मगलिंग के जो जराए हैं उनको बंद करें, बात मुज़ाकरात पर ही आनी है। जो पहले कहा जा रहा है वो उस वक्त भी करना है। इसलिए मुज़ाकरात के हवाले से ज़रा सख्त गुफ्तगू करने से थोड़ा परहेज करें। उस वक्त मैं ही आपको ताने दे रहा हूँ, बात मुज़ाकरात के साथ ही, अफगान तालिबान से मुज़ाकरात के साथ ही आगे बढ़नी है जी। इधर मैं ज़रा सुहेल साहब से मुतलिक बताऊँ, सुहेल आफरीदी साहब से मुतलिक वो जो एक कोशिश थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जो दरख्वास्त दी थी लुत्फ़ुर-रहमान साहब ने, मौलाना फजल रहमान साहब के, 2 रुकनी बेंच था। उन्होंने बताया कि आपके पास 2 रास्ते हैं, या तो दरख्वास्त वापस ले लें, ठीक है, या हम फैसला दे देते हैं। उन्होंने कहा जी आइन के मुताबिक फैसला करें। 5 मिनट का टाइम दिया, उन्होंने जी फैसला महफूज करके सुना दिया जी। JUI की सुहेल आफरीदी साहब से मुतल्लिक दरख्वास्त के सुहेल आफरीदी का इंतखाब गैर आइनी तरीके से हुआ, जब एक इस्तीफ़ा अली अमीन गंडापुर का इंटेक्ट था और उस इंटेक्ट होने के दौरान उन्होंने इस्तीफ़ा दिया, और फिर जो इलेक्शन हुआ वो गैर आइनी है, उसको क्या कहते हैं, गैर मौसर करार दे दिया है।
خدا نے کہا آپ کی درخواست نہیں بنتی. اور خبریں اس وقت چلائی جا رہی ہیں کہ JEI وزیر اعلیٰ کے استعفی منظوری کے بغیر انتخاب کے خلاف سماعت جو ہے کوئی بعید نہیں، عدالت حلف لینے سے پہلے یا کچھ وہ کر دے. یہ تمام خبریں چنے قانونی ذرائع ہیں، سپریم کورٹ چلے جائیں گے، یہ ادھر سے بھی کوئی امیدیں ہیں کہ شاید کچھ نہ کچھ وہ خبر ادھر سے آ جائے. کچھ اراکین کو یقین ہے کہ سپریم کورٹ، مولانا فضل الرحمان صاحب کے اراکین کو یقین ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ آئینی بینچ حلف، سپریم کورٹ کا آئینی بینچ یعنی جسٹس امین الدین صاحب وہ اس کو روک دیں گے. پشاور ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ اس کو روکے گا. 2 رکنی بینچ نے تو نہیں روکا، تو اب سپریم کورٹ سے ان کو امید ہے کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ PTI کے 20 اراکین ان کے ساتھ ہیں. یہ حالت ہے اس وقت. ادھر پشاور ہائی کورٹ سے دوسری خبر ہے، رکن قومی اسمبلی عبداللطیف چترالی، ان کی نااہلی کے خلاف جو درخواست تھی نا، اس پر سماعت میں عدالت نے NA1 چترال کے ضمنی انتخاب کا عمل روک دیا. اس بیچارے کو بے گناہ بے تقصیر سزا دی گئی ہے کیونکہ یہ کھڑا ہوا تھا نا پاکستان تحریک انصاف کے سٹانس کے ساتھ. میرے ریگولر پروگرام کے اندر یہ کیس تھے، اور یہ بھی انہی لوگوں میں سے ہیں کہ سکور ذرا برابر کرنا تھا اور کوئی بھی وجہ نہیں تھی جس کے تحت ان کو یہ کیا گیا. جی ادھر آج توشہ خانہ 2 میں سلمان صفدر صاحب ادھر موجود ہیں جی، عمران خان صاحب کی بہنیں ادھر موجود ہیں جی. حتمی دلائل آج ہو رہے ہیں جی، FIA پروسیکیوٹر نے دلائل ہو چکے ہیں. اب اگلی سماعت پہ دونوں کا جواب الجواب ہوگا. فیصلہ محفوظ یا فوری بھی سنایا جا سکتا آج. تو یہ باتیں تو ہیں، آج ہی جواب الجواب ہو سکتا ہے. تو یہاں تو یہ چیز ہے. دوسرا، کل بھی بہنوں کو نہیں ملنے دیا گیا تھا، آج دیکھتے ہیں ان کو ملنے کی اجازت دی جاتی کہ نہیں. جو میں اس وقت بات کروں تب تک تو بہنوں کو اندر جانے کی اجازت نہیں تھی. اچھا جی، اب آؤں ذرا میں اس مین چیزوں کی طرف. جی سپریم کورٹ کو لے لیں، پھر ہم باقی آپ کو پشاور سے متعلق آپ کو خبر دیتے ہیں. جی جہاں آج سلمان اکرم راجہ صاحب اور جنید اکبر صاحب نے تو انتہا کر دی، ایک نیا بیانیہ اسٹیٹڈ کر دیا. سپریم کورٹ میں 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف کیس کی سماعت تھی اور اس کو پیر تک ملتوی کیا گیا کیونکہ اگر سپریم کورٹ بار کے الیکشن بھی ہے. اور سابق صدور وکیل عابد زبیری صاحب نے دلائل دیے اور جسٹس امین الدین صاحب نے کہا کیس پھر پیر کو سن لیتے ہیں، لیکن یہ مت کہیں کہ سپریم کورٹ جوڈیشل کمیشن سے بالا تر ہے. تو یہ ایک نئی بات سمجھ آ گئی. نے کہا یہ مت نہ کہیں، جوڈیشل کمیشن کے اپنے اختیارات ہیں. جیسے امین الدین صاحب نے کہا کچھ بھی کر لیں، میں اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں. مزید جسٹس امین الدین صاحب نے کہا اس سلسلے میں کہ میں آئینی بینچ کا سربراہ ہوں اور ججز کو آئینی بینچ میں نامزد کرنے کا اختیار میرے پاس ہونا چاہیے. وہ سر صبر تو کر لیں، ابھی تو 26ویں آئینی ترمیم بھی بات کرنے کے بعد آپ آئینی بینچ کے سربراہ بنے ہیں نا. ابھی تو آپ کو سربراہ ہی نہیں مان رہے اس کیس کی روح سے. وہ 16 ججز کا فل کورٹ بنائے نا جو 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے تھا. دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. بہرحال آج وہ تھوڑی سسکیاں لیتے ہوئے، بلکہ سسکاریاں لیتے ہوئے سپریم کورٹ کی طرف سے آوازیں ضرور بلند ہو رہی تھی. یہ تھا. ادھر جنید اکبر وغیرہ اور سلمان اکرم راجہ صاحب بھی آئے سامنے، انہوں نے گفتگو کی اور اس گفتگو میں جنید اکبر صاحب نے کہا میں پرو اسٹیبلشمنٹ ہوں، کوئی الزام نہیں لگا کہ میں اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہوں، لیکن ہم پر ڈنڈے کے زور پر فیصلے مسلط نہیں کریں. ہم چاہتے ہیں فاصلے کم سے کم ہوں، چاہے کچھ بھی ہو جائے. ریاستی اداروں نے جو ظلم ہم پر کیا ہے اس کے باوجود ہم آگے بڑھنا ہے. یہ پشاور ہائی کورٹ کے بار بات ہو رہی ہے. ہمیں ایک دوسرے کو معاف کرنا ہے، دل بڑا کرنا ہے. ہمارے آپس میں گلے شکوے ہوں گے لیکن ہم مل کر چلنا ہوگا اور پھر ملک ترقی کرے گا. مزید انہوں نے سلمان اکرم صاحب نے سہیل آفریدی صاحب سے بھی متعلق بتایا کہ وہ اس گائیڈ لائن کے اوپر ہے. نے کہا ہم سب عمران خان کے سپاہی ہیں، ہم جمہوریت کے پاسبان ہیں، ہمیں کسی کا یا کسی کے غیظ و غضب کا کوئی خوف نہیں ہے. ملٹری آپریشن کے معاملے میں میں اداروں کو کہتا ہوں کہ سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھیں، لیکن ان پارٹی کے ساتھ جو عوام میں موجود ہیں، نہ کہ ان پارٹیوں کے ساتھ جو کور کمانڈر ہاؤس کے چکر لگا دی. یعنی وہ نون لیگ پیپلز پارٹی ANP کو بتا رہے ہیں. انہوں نے کہا نہیں، ہم عوام میں موجود ہیں، ہماری نمائندگی ہے. آزاد کر کے بھی 90-92 اراکین ہماری اسمبلی کے اندر ہے، 2/3 میجورٹی کے ساتھ ہے، جس کو اسٹیبلشمنٹ اپنی طاقت کے باوجود نہیں توڑ سکی خیبر پختونخوا کے اندر. انہیں کہا ان کے نمائندوں سے بات کریں، بیٹھیں، بتائیں کیا کرنا کیا ہے، کس طریقے سے لے کے چلنا. دس از فائن، بہت عمدہ ان کی سجیشن تھی. یہ تمام چیزیں تھی جی. اچھا جی، اس کے ساتھ نا ایک چیز بڑی، 2 خبریں میں ذرا جلدی سے پہلے آپ کے سامنے لے کے چلوں سر. ہماری پاکستانی پاسپورٹ کی، اب دیکھیں جہاں وزیر اعظم صاحب کا ذکر ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کر رہے ہیں، میرے فیوریٹ جنرل کا ذکر عاصم منیر صاحب کا ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کر رہے ہیں. بڑی چیزیں ہیں، باتیں کرنے میں تو کوئی حرج نہیں ہے. پاکستان کے پاسپورٹ کی عالمی درجہ بندی میں پاکستان پھر گراوٹ کا شکار ہوا جی. مین پاسپورٹ انڈیکس 2025 میں پاکستان کا پاسپورٹ 103ویں نمبر پہ، 103 نمبر، یعنی پاکستان کی عدالتیں 146ویں نمبر پہ دنیا کے 160-65 ممالک میں، اور 103ویں نمبر پر پاکستان کا پاسپورٹ ہے. میں یہ خبر بھی آپ کو دوں. دکھ ہوا مجھے جب خواجہ سعد رفیق صاحب نے سہیل آفریدی صاحب سے متعلق کہا کہ مڈل کلاس سے تعلق رکھنے والے خیبر پختونخوا کے نئے وزیر اعلیٰ بھولے بادشاہ لگتے ہیں، وہ بھی عشق عمران میں مبتلا ہیں.
ایک کمبخت مڈل کلاسی ہے، سیاسی کارکن ہیں، اسٹیٹ فائٹر ہوتے ہیں، اسٹیٹ فائٹر ہوتے ہیں، لیڈر اور جماعت کے عشق میں لڑتے لڑتے تن تنہا تلوار سونت کر مخالف کی صفوں میں گھس جاتے ہیں اور سب سے پہلے مارے جاتے ہیں۔ میرا خیال ہے یہ اپنی بات کر رہے ہیں، مگر آپ نے انجوائے کیا سب، منسٹریاں، وزارتیں، یہ وہ سب کچھ، آپ کو بھی ترلے منتیں کی جاتی ہے، لیکن آپ کبھی بھی زندگی میں وزیر اعظم نہیں بن سکتے۔ آپ کا بھائی سلمان رفیق زندگی میں کبھی وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتا، تو پلیز اس کو بھڑکانے کی کوشش نہ کریں۔ اس کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ وزیر اعلیٰ بن گئے، اس کے لیے یہی کافی ہے کہ عمران خان نے اس کے اوپر اعتماد کیا، اس کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ ایک ادنا کارکن ہے اور مڈل کلاس یہی صحیح، تھپکی صحیح عمران خان نے دی ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں عشق کا بھوت اتر جائے گا؟ نہیں سر، آپ کا اتر گیا ہے، ان لوگوں کا نہیں اترے گا، یہ کسی اور نسل کے لوگ ہیں، یہ کسی اور نسل کے لوگ ہیں، ڈیلیور کریں گے تو بچ جائیں گے۔ ہاں ادھر 26 نومبر احتجاج کیس میں عمران خان صاحب کی بہن علیمہ خان صاحبہ پر 10 ملزمان پر فرد جرم عائد کر دی گئی ہے۔ وہ کہتی ہے میں نے عمران خان کا پیغام پہنچایا، اس لیے میرے اوپر یہ تمام چیزیں الزام لگائے جا رہے ہیں اور یہ فرد جرم میرے پر عائد کی گئی ہے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب کہتے ہیں، انہوں نے کہا عمران خان کی رہائی میں پوری قوم کی رہائی ہے۔ آپریشن کے بعد، آپریشن کے معاملے پر سی ایم سب کو ساتھ لے کر چلیں گے، ہم اداروں اور پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ بیٹھ کر اس مسئلے کا حل سیاسی طور پر نکالنا چاہتے ہیں، طاقت کے ذریعے نہیں، یہی جو نیتک پر بھی کہہ رہے ہیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔